السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم سورہ علم نشرہ کی مشق کریں گے، جس میں 8 آیتیں اور 1 رکوع ہے، اور یہ سورہ مکی ہے، یعنی مکہ شریف میں نازل ہوئی۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ ألم نشرح۔ ألم نشرح۔ بڑی شین خوب اچھے سے نکالیں۔ ألم نشرح۔ ألم نشرح۔ رح رح۔ لك صدرك۔ لك صدرك۔ ہاں، جب رکیں گے یہاں، وقف کریں گے گول آیت پہ، تو ہم کاف کو ساکن پڑھیں گے۔ لك صدرك۔ لك صدرك۔ ووضعنا عنك وزرك۔ ووضعنا عنك وزرك۔ وزرك۔ ہاں، زا کو ٹھیک سے ادا کریں، روک موٹا پڑھیں گے۔ وز روک۔ اللہ زی، دیکھیے یہاں پہ مد ہے، چھوٹی مد، ڈھائی سے تین الف تک ہم کھینچ کے پڑھیں گے اسے۔ ہاں، اللہ زی ان قد ظہرک۔ ورفعنا لك ذكرك۔ ورفعنا لك ذكرك۔ عين قالوا ٹھیک سے، ورفعنا۔ ورفعنا۔ ورفعنا لك ذكرك۔ ورفعنا لك ذكرك۔ فإن مع العسر يسرا۔ فإن معل کہیں گے، عین کو ادا کرو ٹھیک سے، معل۔ ہاں، معل عسر یسرا۔ معل عسر یسرا۔ ان مع العسر یسرا۔ ان مع العسر یسرا۔ یسرا یسرا۔ ہاں، رو کو موٹا پڑھیں گے۔ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ۔ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ۔ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ۔ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ۔ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ۔ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ۔ فَارْغَبْ۔ فرغب۔ ہاں، غین کو غین کے طریقے سے ادا کرنا ہے، گاف نہیں ادا کرنا، فرغب۔ فرغب۔ تو آئیے اب اسی سورہ کو شروع سے لے کر کے آخر تک ملا کر پڑھتے ہیں۔ الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ۔ صدق اللہ العظیم۔